अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले तो दोस्तों बात करेंगे कि स्पेन वजीर खारजा ने फोन किया है पाकिस्तान वजीर खारजा और डिप्टी प्राइम मिनिस्टर को और मौजूदा हालात पे कुछ बातचीत की गई है। क्या ये जो मौजूदा हालात है इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान वार की सिचुएशन है, इसमें वीजा प्रोसेस पे क्या असरात होंगे, क्या आने वाले वक्त में वीजा प्रोसेस स्लो हो सकता है, क्या अपडेट्स हैं, इस पे बात करेंगे। उसके बाद इंग्लैंड प्राइम मिनिस्टर का यूरोप वापसी पर अहम बयान, इस पे बात करेंगे। उसके बाद स्पेन नेशनलिटी हलफबरदारी और नए नाम, इस पे मैंने पहले भी बात की थी लेकिन काफी अहम कमेंट्स आ रहे हैं, इसको रिपीट करेंगे और इसमें कुछ अहम मालूमात अपडेट आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। उसके बाद स्पेन नए कवानीन में कितना अरसा बाहर जो है वो रह सकते हैं रेजिडेंट कार्ड पे, इस पे बात करेंगे वीडियो के आखिर में, क्योंकि इस पे भी काफी दोस्तों के कमेंट आ रहे हैं कि नए कवानीन के मुताबिक हम रेजिडेंट कार्ड पे कितना अरसा स्पेन से बाहर रह सकते हैं। तो इसको कवर करूंगा वीडियो के आखिर में। तो दोस्तों वीडियो की डिटेल्स की तरफ जाने से पहले आपको बताता चलूं कि लिंक कौन कौन से मिलेंगे। आपको लिंक नंबर 1 मिलेगा नीचे, इंग्लैंड प्राइम मिनिस्टर का जो यूरोप वापसी पे अहम बयान है, इस पे जो उन्होंने बातचीत की है, इसका लिंक नंबर 1 आपको मिलेगा, जो खुद भी आप क्लिक करके रीड कर सकेंगे। इसके साथ साथ दोस्तों आपको ये बताता चलूं कि इस चैनल पे मैं डेली अपडेट्स देता हूं, जो भी ताज़ा तरीन अपडेट्स होती हैं, जो मैं समझता हूं कि हमारे लिए जानना बहुत ज्यादा जरूरी है इमिग्रेंट्स के लिए। ख्वाह आपके पास स्पेन की नेशनलिटी है या नहीं है या इलीगल है, आप क्या मौजूदा हालात में सरवाइव किस तरह से कर सकते हैं, क्या अपडेट्स हैं, इस पे मैं डेली बेस पे वीडियो बनाता हूँ। इस वजह से इस चैनल को लाजमी तौर पे सब्सक्राइब करें ताकि डेली बेसिस पे ताज़ा तरीन अपडेट आप तक बर वक्त पहुंच सकें। तो सबसे पहले तो बात करते हैं कि स्पेन वजीर खारजा का जो फोन है, जो उन्होंने वजीर खारजा और डिप्टी प्राइम मिनिस्टर को किया है, वो इतना अहम क्यों है और आने वाले वक्त में वीजा प्रोसेस किस तरफ जा सकता है। जैसे कि आप जानते हैं कि हालात जो हैं वो काफी ज्यादा नासाजगार होते जा रहे हैं। रिसेंटली कल की डेट पे पाकिस्तान ने भी बैक जो है वो अटैक किया है इंडिया को, क्योंकि इंडिया काफी दिनों से जो है वो वक्तन वक्तन पाकिस्तान पे अटैक कर रहा था। तो आखिरकार पाकिस्तान ने भी अटैक कर दिया है इंडिया पे, जिसके बाद ये बहुत ज्यादा कंसीडर किया जा रहा है कि जो गैर मुल्की हैं पाकिस्तान में, खास तौर पे जो डिप्लोमेटिक गैर मुल्की हैं जो मुख्तलिफ एम्बेसीज में काम कर रहे हैं, क्या वो वहां पे मौजूद रहेंगे, क्या वीजे पे प्रोसेस पे असर पड़ेगा, क्या आने वाले वक्त में मजीद स्लो हो जाएगा या एम्बेसीज को बंद कर दिया जाएगा। इस पे काफी दोस्तों के कमेंट आ रहे हैं और उन्होंने पूछा है कि इस पे क्या आने वाले वक्त में इस तरह इफेक्ट पड़ सकता है। तो एक चीज तो कन्फर्म है कि क्योंकि स्पेन यूरोपीय यूनियन का मेंबर है, इसके साथ साथ शेंजन स्टेट्स का अहम मेंबर है, तो जो भी यूरोपीय यूनियन और शेंजन कंट्रीज ने डिसाइड करना है उसके मुताबिक स्पेन को भी अमल करना होगा। अब क्योंकि शेंजन वीजा जो है वो तमाम कंट्रीज का इकट्ठा लगता है, इस वजह से यूरोपीय यूनियन डिसाइड करती है किसी कंट्री में भी अपने मिशन को रोकने के लिए, बंद करने के लिए। इस वजह से स्पेन जो है ये अटैच है यूरोपीय यूनियन के साथ। खुद ये ऐसा कोई भी फैसला नहीं करेंगे, लेकिन इंडिविजुअल फैसला कब होगा, अगर खुदा न खासा जंग की सिचुएशन मजीद खराब होती है और वो फैलती है और डिप्लोमेटिक एरियाज तक, एम्बेसीज तक फैलती है, तो फाइनली फिर इस तरह की सिचुएशन आ सकती है कि वीजा प्रोसेस स्टॉप हो जाए या स्लो हो जाए और वहां से जो गैर मुल्की हैं जो वहां पे एम्बेसीज में या दूसरी जगहों पे काम कर रहे हैं वो वहां से निकल जाएं। तो ये तमाम सिचुएशन के लिए तैयार रहना चाहिए ज़हनी तौर पे। अल्लाह करे इस तरह का कोई भी काम ना हो, क्योंकि जंग जो है वो किसी सूरत में भी किसी कंट्रीज के लिए भी फायदेमंद नहीं होगी, ना ही इंडिया के लिए और ना ही पाकिस्तान के लिए। तो इस वजह से ये जल्द से जल्द खत्म होनी चाहिए और अमन व अमान कायम होना चाहिए ताकि बेहतर रास्ते की तरफ दोनों कंट्रीज चल सकें। अब सिचुएशन के मुताबिक ही तमाम चीजें होंगी। अभी रिसेंटली जो स्पेन के वजीर खारजा हैं, उन्होंने साग डार जो वजीर खारजा भी हैं और डिप्टी प्राइम मिनिस्टर भी हैं पाकिस्तान के, उनके साथ राब्ता किया और उनके साथ ये तमाम सिचुएशन डिस्कस की है और जिस तमाम सिचुएशन में उनको सब्र का दामन जो है वो हाथ से ना छोड़ने की तनकीद की है। लेकिन दूसरी तरफ जो है वो हालात काबू से बाहर हो चुके हैं, क्योंकि पाकिस्तान जितना खामोश रहा है उतना ज्यादा प्रेशर जो है इंडिया की तरफ से बिल्ट होता रहा है, कभी ड्रोन्स की सूरत में, कभी मिसाइल्स की सूरत में और कभी एयर डिफेंस सिस्टम को मुतासर करने की कोशिश की गई और इस तरह की बाकी सिचुएशन जो है वो भी सामने आ रही हैं। तो अब देखते हैं रिजल्ट कहां तक आता है और कहां तक वीजा जो है वो अफेक्ट होते हैं। ओवरऑल अब तक जो है सिचुएशन वो
ایسی کوئی بھی خبر نہیں ہے کہ ایمبیسیز بند ہو رہی ہیں یا ویزاز سینٹر جو ہے وہ بند ہو رہے ہیں، بالکل اوپن ہے اور پروسیس جو ہے وہ جاری و ساری ہے۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ انگلینڈ پرائم منسٹر کا یورپ واپسی پر ایک اہم بیان۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ بریکسٹ کے بعد ڈبل ٹرپل جو ہے وہ سچویشن خراب ہوئی انگلینڈ کی۔ نمبر ایک تو یہ کہ کرونا وائرس کے بعد تقریباً تمام کنٹریز کے معاشی حالات جو ہیں وہ خراب ہونا شروع ہوئے۔ اس کے بعد جو یو کے لیے مسئلہ بنا وہ بریکسٹ بنا، جو ٹیکس فری پروڈکٹس وہ امپورٹ کرتا تھا اس پہ اس کو بھاری ٹیکس ادا کرنا پڑے، جس کے بعد معاشی طور پہ اور وہاں پہ انفلیشن بڑھنے کی وجہ سے یو کے حالات مزید عام آدمی کے لیے ٹف ہوئے۔ اس کے بعد جو تیسرا مسئلہ بنا وہ بنا کہ ٹیکس میں اضافہ ڈونلڈ ٹرمپ کی طرف سے بھی کر دیا گیا، جو ایکسپورٹ کرتا تھا یو کے اس پہ اب مزید ٹیکس جو ہے وہ ادا کرنا پڑ رہا ہے، جس کے بعد سچویشن آنے والے وقت میں مزید خراب ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو رشیا اور یوکرین کی وار تھی اس میں بھی کافی بڑی انویسٹمنٹ یو کے کی ہے اور اس وجہ سے بھی معاشی طور پہ یو کے پہ مزید پریشر بڑھا۔ اس تمام سچویشن کے باوجود جو ہے یو کے حالات جو ہیں وہ کافی زیادہ دن بہ دن جو ہیں وہ بہتر ہونے کی بجائے خراب ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ اب یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ ہونے کے بعد اب یو کے پرائم منسٹر پہ یہ بھی پریشر بلڈ ہو رہا ہے، جو کہ بریکسٹ کی فیور میں نہیں تھے لوگ، ان کی طرف سے کہ وہ لازمی طور پہ واپس یورپی یونین کی ممبرشپ کے بارے میں سوچیں۔ اس پہ اب یو کے پرائم منسٹر نے کچھ ایسے اقدامات اٹھائے ہیں جس سے ایسا لگ رہا ہے کہ وہ یورپی یونین کی طرف واپسی کا رخ کر رہے ہیں، جس میں کچھ اہم ایگریمنٹس ورک پرمٹ کے ہیں، یوتھ موبلٹی پروگرام ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ابھی ریسنٹلی انہوں نے اہم بیان دیا، انہوں نے کہا جو کچھ بھی پیچھے ہو گیا ہے اس کو بھول کے نئے سرے سے یورپی یونین کا رخ کرنا چاہیے۔ اس خبر کا، اس بیان کا کیا مفہوم ہے یہ تو آنے والے وقت میں مزید واضح ہو جائے گا، ان کا جو بھی ایکٹ ہوگا اس کے مطابق پتہ چل جائے گا کہ وہ آنے والے وقت میں کیا کرنے جا رہے ہیں۔ لیکن سچویشن جو ہے وہ یورپی یونین کے حق میں جاتی ہوئی نظر آ رہی ہے اور واپسی کا راستہ انگلینڈ جو ہے وہ اپناتا ہوا نظر آتا ہے۔ اب اس تمام سچویشن میں آنے والے وقت میں جو کہ ابھی ریسنٹلی ایک میٹنگ ہو چکی ہے اور ایک میٹنگ ہونے جا رہی ہے، اس میں اہم معاہدے جو ہیں متوقع ہیں اور امید ہے کہ یو کے واپسی یورپی یونین کی طرف رخ کرے گا اور آنے والے وقت میں یو کے جو ہے دوبارہ سے یورپی یونین کی ممبرشپ حاصل کر سکے گا۔ اب یہاں پہ میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ اگر آج بھی یو کے سٹارٹ کرتا ہے اپنا یہ تمام پروسیس، پھر بھی کم سے کم 7 سے 8 سال اور 10 سال تک لگ سکتے ہیں یو کے کو واپس یورپی یونین کی ممبرشپ لینے میں۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں اسپین نیشنلٹی حلف برداری اور نئے نام۔ اس پہ میں نے بات کی تھی چند ہفتے پہلے، تو اب دوبارہ سے اس پہ کافی دوستوں کے کمنٹ آئے ہیں، خاص طور پہ اپلیتس کو لے کے کافی زیادہ جو ہے وہ لوگ دوست جو ہیں وہ پریشان ہیں۔ میں آپ کو سمپل ایک فارمولا بتاتا ہوں کہ آپ نے کرنا کیا ہے۔ جو آپ کے والدین کی اپلیتس ہیں، اب مسئلہ یہ ہے کہ وہ آپ اپنی مرضی سے نہیں لگا سکتے۔ ہوتا کیا ہے کہ وہ ان کا جو آخری نام ہوتا ہے وہ آپ کی اپلیتو لگتی ہے اور ان کا جو پہلا نام ہوتا ہے وہ ان کے نام کے طور پہ لکھا جاتا ہے۔ اس وجہ سے یہ یاد رکھیں کہ اپلیتو جو ہے اگر زیادہ آپ ان پہ پریشر ڈالتے ہیں تو وہ آپ کو ایمبیسی یا قونصلیٹ سے لیٹر لانے کے لیے کہتے ہیں، تو اس کے بعد جو ہے کوئی بھی حل نہیں بچتا، وہ لیٹر کے مطابق فیصلہ کرتے ہیں۔ آپ اپنی مرضی سے کچھ نہیں کر سکتے۔ بہتر یہی ہوتا ہے کہ آپ اگر نتاریوں کے ذریعے خرامتوں کرواتے ہیں تو پھر آپ ان معاملات سے بچ جاتے ہیں۔ نتاریوں کی کرتا ہے کہ آپ کی رضامندی کے مطابق آپ کا تمام نام جو ہے وہاں پہ آپ کو پیپر دیتا ہے، آپ نے خود لکھنا ہوتا ہے اور اس کے مطابق ہی وہ فارورڈ ہوتا ہے۔ اگر آپ نے یہ تمام چیزیں نتاریوں کے ذریعے کی ہوئی ہیں تو پھر آپ کو کوئی بھی پریشانی کی بات نہیں ہے، کیونکہ میں نے جتنے لوگ دیکھے نتاریوں کے ذریعے خرامتوں کرواتے ان کو کہ ایسا مسئلہ اپلیتس کا نہیں بنا۔ یہ جتنے لوگ بھی اپلیتس کے مسئلے کو لے کے بول رہے ہیں یا لکھ رہے ہیں، یہ وہی لوگ ہیں جو ڈائریکٹلی رجسٹر سول گئے ہیں اور وہاں پہ انہوں نے جا کے اپنی خرامتوں کروانے کی کوشش کی ہے۔ اب دوستوں آخر میں بات کرتے ہیں کہ اسپین نئے قوانین کے مطابق آپ کتنا عرصہ ریزیڈنٹ کارڈز پہ اسپین سے باہر رہ سکتے ہیں یا شنجن اسٹیٹ سے باہر رہ سکتے ہیں۔ یہ یاد رکھیں کہ ابھی تک نئے قوانین ہوں یا پرانے قوانین ہوں، بات وہی ہے کہ آپ نے 1 سال میں 2 مہینے سے زیادہ جو بکس و نصاب کے بنتے ہیں بائی لا، اس سے زیادہ آپ نے اپنے کارڈ پہ باہر نہیں رہنا۔ مطلب یہ کہ اگر 5 سال کا آپ کا کارڈ ہے تو 10 مہینے سے زیادہ آپ نے باہر نہیں رہنا، اور کوشش کریں کنٹینیوسلی جو ہے
وہ 10 مہینے سے زیادہ اسپین سے باہر نہ رہیں۔ یہاں پہ بہت سارے لوگ آپ کو ملیں گے جو کہیں گے میں 1.5 سال رہا ہوں، میں 1 سال رہا ہوں، میں 11 مہینے رہا ہوں، مجھے تو کچھ نہیں ہوا۔ یہ بائی لک بھی ہو سکتا ہے اور ہو سکتا ہے کہ آنے والے وقت میں ان کے لیے یہ مسئلہ بنے۔ یہ ضروری نہیں ہوتا ہے کہ مسئلہ فوراً بنے، مسئلہ کچھ دیر بعد بھی بن سکتا ہے۔ آپ نے پہلے سال کا کارڈ لیا ہے، دوسرے سال کا لیا ہے، 4 سال کا لیا ہے، احتیاط کریں جب تک آپ کی خاص طور پہ پی آر نہیں ملتی۔ اور عموماً طور پہ یہ یاد رکھیں کہ بہت سارے لوگوں کے ساتھ ایسے مسئلے بنے ہیں اور بہت سارے لوگوں نے دوبارہ سے اپنے ریجیکشن کے بعد نئے سرے سے پیپر بنائے ہیں۔ تو یہ سگند اپرچونیداد انہی لوگوں کے لیے انہوں نے رائج کیا ہے کیونکہ وہ بڑی تعداد میں موجود ہیں۔ تو دوستو یہ تھی آج کی اہم نیوز اور انفارمیشن۔ ملے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔